السلام علیکم. یہ بند لگائے ہوئے جو سکرپ مال ہے اس کو ادھر وہ کر رہے اور جو بڑا سائز کا پتھر ہے وہ ادھر پھینک رہے ہیں. خلاصونی دغه کوا دغه شانتی هغه ته پنجخه وینا غزه کې دغه ځکه نشاره ته دې دې کوم ځکه چې خوره ده روړه ده روړه اور یہ مال جو رات کو اتارا تھا اور باقی تین ٹرپ وہ پڑے ہوئے اور یہ جو ہے نا یہ جو چوکے وغیرہ یہ بھی آج ہو جائیں گے اس کو بھی جو ہے نا آج کلیئر کر دیں گے کل تک یہ کلیئر ہو جائے گا اس کو کہا ہوا ان لوگوں کو کہ اسی میں جو ہے نا اس کو بھی جو